बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम लास्ट टाइम में आपके साथ मैं हूं महरीन सब्तैन। नाज़रीन, सिंध कराची ख़ास तौर पे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सियासत पर आज बात करते हैं, जहां कुछ नए सियासी भौंचाल जो हैं वो सामने आ रहे हैं। आपको ये भी बताएंगे कि 2012 का जो तारीख सह दिन था, उस हवाले से भी एक अहम पेशरफ्त हुई है और एक अहम कड़ी मिली है, उसके बारे में भी बताएंगे। वफाक और सिंध के ताल्लुकात पर भी जहाँ हम बात करेंगे, वहाँ हम ये भी आपको बताएंगे कि जाली अकाउंट केस में एक और अहम तलबी हुई है और इस केस में हमें मज़ीद पेशरफ्त जो होती दिखाई दे रही है। 6 रेफरेंसेस जो हैं उनको अब फाइनल कर दिया गया है। नैप के एग्जीक्यूटिव बोर्ड की एक मीटिंग हुई है और अब ये रेफरेंसेस जो है ये दायर किए जाएंगे। चेयरमैन नैप ने ये मंजूरी दे दी है इसकी। इन सब पर हम गुफ्तगू करेंगे अपने पहले सेगमेंट में। उसके बाद हम बात करेंगे पाकिस्तान जहाँ से सालाना लाखों टन गंदम चावल जो है ये ज़रूरी मुल्क होने के नाते बाहर भेजा जाता है। वहाँ पर हम देखते हैं कि हर दूसरा बच्चा, पाकिस्तान जो है एशियाई मुल्क में वो वाहिद मुल्क है जहाँ हर दूसरा बच्चा जो है वो ग़ज़ाई किल्लत का शिकार है। इसकी वजह क्या है? क्या इसकी वजह यह है कि दौलत चंद एक हाथों में ही महदूद होकर रह गई है? वो इमरान खान साहब जिनके हर दूसरे जलसे के अंदर बच्चों की ग़ज़ाई किल्लत का शिकार होने का भी जिक्र किया जाता था, तो क्या वो अपनी तरजीहात भूल गए हैं क्या? वो मुल्क जहाँ पर सियासतदानों के बच्चे 18 साल की उम्र में अरबों खरबों के बैरून मुल्क ममालिक में मालिक हो जाते हैं, वहाँ पर एक आम आदमी के बच्चे की क्या कोई अहमियत नहीं है? इस सब पर आज के प्रोग्राम में गुफ्तगू करेंगे और इस ग़ज़ाई किल्लत के जो अहम पॉइंट्स है वो ज़रा आपके सामने लेकर आएंगे। कैसे इसे दूर किया जा सकता है, इस पर भी गुफ्तगू करेंगे। और सबसे आखिर में सबसे अहम मौजू, दहशतगर्दी से भी ज़्यादा अहम मौजू, जी हाँ, पानी की किल्लत। पाकिस्तान को यूएनओ की रिपोर्ट जो जारी हुई उसके मुताबिक 2015 तक पाकिस्तान में पानी ख़त्म हो जाएगा। ये वो तरजीहात हैं जो जिन पे सबसे पहले गौर किया जाना चाहिए था। 1990 से इस बारे में बताया जा रहा था और 2005 में पानी की किल्लत के ख़तरे का शिकार होने वाले ममालिक की फहरिस्त में पाकिस्तान को शामिल भी कर दिया गया था। इतनी हुकूमतें आईं, लेकिन उनकी तरजीहात में ये चीज़ क्या नहीं थी कि अब जाकर हम देखते हैं कि इसके ऊपर कुछ काम होता दिखाई दे रहा है। मियां नवाज शरीफ साहब की हुकूमत में भी इसके ऊपर काम शुरू यकीनन हुआ था, हम उसे डिनाई नहीं करेंगे, लेकिन संगीनी का आलम यह है कि मेरे ख्याल से नेशनल एक्शन प्लान जहां दहशतगर्दी के हवाले से मुरतब दिया जा रहा है, एक ख़ास एक्शन प्लान जो है इसके लिए मुरतब दिया जाना बहुत ज़रूरी है। हर शहर जो है पाकिस्तान का इस वक्त पानी की किल्लत का शिकार है। ज़रूरत से इंतहाई कम पानी इस वक्त हर शहर को दस्तयाब है। इसके ऊपर खुसूसी गुफ्तगू करेंगे अपने प्रोग्राम के इख्तिताम पर। हमारे साथ प्रोग्राम में इस वक्त पहले सेगमेंट में जो गेस्ट मौजूद हैं बताते चले। आलमगीर खान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से हमारे साथ मौजूद हैं, करीम ख्वाजा रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और राजा आमिर अब्बास साहब माहिर कानून इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। पहले तो आपकी तरफ आ जाते हैं करीम ख्वाजा साहब। एक के बाद एक मुश्किल जो है वो सामने आ रही है, अहम लोग जो है नैप के सामने पेशियाँ हो रही है। मैं गिलानी साहब की भी बात कर रही हूँ अगर, और जिस तरह हाई कोर्ट से दरखास्तें जो है वो मुस्तरद हो गई हैं, अब रावलपिंडी में ही पेश होना पड़ेगा और अभी तक बिलावल भुट्टो जरदारी और जरदारी साहब की तरफ से जवाबात भी नहीं दिए गए। ये सब कुछ जो है क्या बता रहा है इस वक्त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है बड़ी मुश्किलात का शिकार है या मुश्किलात से निकलती हुई दिखाई दे रही है? देखिए, ये केसेस और ये अदालतें और ये चीज़ें तो पीपल्स पार्टी फेस करते आई है और अभी भी अगर ये चीज़ें आएंगी तो अदालतें हैं वहाँ हमारे जिन पर केसेस है वो जा रहे हैं और हम कोई चीखे तो नहीं मार रहे हैं, रो तो नहीं रहे हैं। ये तो 40 साल से केसेस भी होते रहे हैं और उसका कोई इशू नहीं है, ये सब जुडिस इशू है और हमारे जो वकील है वो अदालतों को इस चीज़ के टैकल कर रहे हैं, तो ये कोई इशू नहीं है हमारे लिए बहुत बड़ा। अच्छा ठीक, लेकिन 10 दिन से ज़्यादा हो गए ना सवालात जो दिए हुए हैं बिलावल भुट्टो साहब को, जरदारी को, उनके जवाबात भी अभी तक नहीं आए। वो तो अब हमारी अपनी जो वकील हैं जो चीज़ों को देख रहे हैं वो अकॉर्डिंगली दे देंगे। अब मीडिया पर जो चीज़ें आती है उस हिसाब से तो नहीं देंगे ना, अपने हिसाब से हम देंगे, जो भी कानून में गुंजाइश है उस हिसाब से अदालतों को हम दे देंगे। ये कोई इतनी बड़ी परेशानी की बात नहीं होनी चाहिए किसी को।
चलिए ठीक है, परेशानी की कोई बात नहीं है। राजा आमिर अब्बास साहब, थोड़ा सा बताइएगा आप, कोई परेशानी की बात नहीं है? पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, उनकी दरख्वास्तें मुस्तरद हो जाना, 6 रेफरेंसेस जो है उनका फ़ाइनल हो जाना, अहम तलबियाँ इस वक्त हम देख रहे हैं जाली अकाउंट केस के हवाले से पेशरफ काफ़ी तेज़ हुई है, गिरफ्तारियाँ भी और तलबियाँ सब कुछ अमल में आ रहा है, और बहुत से अहम शवाहिद जो JIT के मुताबिक थे वो भी अब उनके ऊपर भी काम तेज़ हो गया है। तो कोई परेशानी की बात नहीं है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लिए? महरीन, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लिए है या नहीं, पूरी कौम के लिए परेशानी की बात ज़रूर है। और बड़े आराम से अगर ये कह दिया जाए कि जी हम तो केसेस फेस करते आएंगे और करते रहेंगे, आप देखिए ये केसेस हैं क्या और आपके ऊपर एलिगेशंस क्या लग रहे हैं। दीज आर वेरी सीरियस एलिगेशंस, और इस मुल्क के वो सदर ममलिकत रह चुके हैं, और ये तमाम करप्शन के केसेस हैं, ये कोई सियासी केसेस नहीं हैं। तो ये बात तो काबिल तशवीश है कि ये इस किस्म के केसेस होना, चाहे वो मियाँ नवाज़ शरीफ जो इस मुल्क के 3 दफ़ा के वज़ीर आज़म रह चुके हैं, चाहे वो आसिफ अली ज़रदारी जो इस मुल्क के सदर रह चुके हैं, इतनी बड़ी पार्टी को लीड करते हैं, तो मेरे नज़दीक तो ये केसेस होना इस पूरी कौम के लिए परेशानी का बायस है कि हमारे यहाँ कैसा सिस्टम है कि हमारे जो लीडर साहिबान हैं वही इतने बड़े बड़े केसेस में इन्वॉल्व हो जाते हैं। और आप केसेस की नवीयत देखिए, ठीक है उनका एक राइट है, वो अदालतों में जाके डिफेंड करेंगे, हर मुल्ज़िम अदालत में जाके अपना केस डिफेंड करता है, लेकिन बात ये है कि जनाब इस मुल्क में आपके इल्म में है कि अभी मियाँ नवाज़ शरीफ साहब को सज़ा हो चुकी है। अब ये वो वक्त नहीं कि जिसमें ये समझा जाता था कि 10-10, 11-11 साल तक केस चलते रहेंगे, क्योंकि ये जो केसेस इस्लामाबाद शिफ्ट किए हैं इसकी वजह यही है कि वहाँ पे काफ़ी सारे इश्यूज़ थे सिंध में, और उसको उन्होंने सिंध हाई कोर्ट ने भी रिजेक्ट कर दिया, और उन्होंने कहा कि ये दुरुस्त तौर पर इस्लामाबाद, ये पिंडी में नहीं चलेंगे, ये इस्लामाबाद की नैब अदालतों में केसेस चलेंगे। और आज जैसे कि नैब ने 6 रेफरेंसेस अप्रूव भी कर दी हैं, अब वो कोर्ट में भी आएंगे, उसमें ओमनी ग्रुप है, इलीगल अलॉटमेंट्स कैसे हुई हैं सिंध में, और फ्रंट मैन कौन से थे, किसके लिए वो काम करते थे, ये चीज़ें तमाम जब सामने आएंगी तो गालिबन तब ये परेशानी का बायस ज़रूर बनेगी। अच्छा, और ये जो आरिफ खान की गिरफ्तारी का मामला है, इसकी नौयत कितनी संगीन है? देखिए आरिफ खान है और एक और इनके गिरफ्तार हुए थे वो जो चीफ फाइनेंशियल मैनेजर्स जो से थे, तो ये वो हैं कि जो ये तमाम जो बैंक अकाउंट्स थे, फेक अकाउंट्स थे, इनको ऑपरेट करते थे, क्योंकि ये थे तो लोगों के नाम पे, ऐसे लोगों के नाम पे जिन्हें पता भी नहीं था, लेकिन ये तमाम इसको बनाने वाले, इसको सोचने वाले, इनको ऑपरेट करने वाले, इन ट्रांजैक्शंस का रिकॉर्ड रखने वाले, फिर वो उनको ये भी पता है कि जी इस अकाउंट से पैसे कहाँ जाते थे, बेनिफिशरीज कौन थे, असल इस पैसे का जो बेनिफिशियल ओनर था वो कौन था। तो ये तमाम तफसीलात जब वो बताएंगे, क्योंकि बेसिकली जो एम्प्लॉयज़ होते हैं वो ठीक है उन्हें कुछ ना कुछ खर्चा पानी मिलता है, लेकिन वो अंदर कब तमाम वो नैब के अगर वो अप्रूवर बन जाते हैं या वादा माफ गवाह बन जाते हैं तो ये काफ़ी सीरियस किस्म के एक विटनेस बनेंगे, एक गवाह बनेंगे, और इन केसेस में जो तफ्तीश है उसके मुकम्मल होना और उसको एक मंतकी अंजाम तक पहुंचने में कारामद साबित होंगे। ठीक है, और मेरे पास साहब ये जो 6 रेफरेंसेस की मंजूरी होना और गिलानी साहब का आज नैब के सामने पेश होना, ये भी बहुत अहम पेशरफ्त है इन्हीं जाली अकाउंट्स के केसेस के हवाले से। बिल्कुल, देखिए जनाब, अब ये इनको क्यों बुलाया जा रहा है, ऑब्वियसली वो जो 10 वॉल्यूम्स की आपने JIT सुप्रीम कोर्ट में देखी होगी, सुप्रीम कोर्ट के कहने पे बनी थी, उसमें यही ग्रुप्स थे, बहुत से किकबैक्स थे, बहुत से पैसे इनमें मंगाए गए। अब मुझे नहीं पता कि गिलानी साहब का उसमें क्या है रोल, लेकिन उन्हें बुलाया गया है, तो इसका मतलब है एक साबिक वज़ीर आज़म और आ गए, और एक और साबिक वज़ीर आज़म को आज नैब पिंडी में भी बुलाया गया था, शायद खाकान अब्बासी साहब को। तो परेशानी की बातें तो हैं कि आपके मुल्क के जो वज़राए आज़म हैं, 1 नहीं 2 नहीं 3 नहीं, जिसको देखें उन्हें नैब बुला रही है और काय के लिए बुला रही है, करप्शन के केसेस में बुला रही है। तो ये सीरियस है, लेकिन एक अच्छी बात यह है कि अकाउंटेबिलिटी का प्रोसेस शुरू हुआ है और बड़ों से शुरू हुआ है, और अब इसको अपने मंतकी अंजाम तक पहुंचना है। किसी ने कुछ नहीं किया तो वो अदालतों से बरी हो जाएंगे, और जो अगर कोई कसूरवार है तो फिर उन्हें करार वाकई ही सज़ा भी मिलनी चाहिए। चलिए ठीक है। आलमगीर खान साहब,
कराची पैकेज, बड़ा इसके ऊपर गुफ्तगू हो रही है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है बड़ी नाराज़ दिखाई दे रही है। 48 घंटों के अंदर ही आप लोगों ने एक और इशू ला खड़ा किया, पहले बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम, अब कराची। वो कहते हैं जी आप मुदाखलत कर रहे हैं, आप सिंध के अंदर मुदाखलत कर रहे हैं। 18वीं तरमीम जो है वो उनका दावा जो है वो फिर सही दिखाई दे रहा है ना, कि आप लोग जो है सारे मामलात अपने हाथ में लेना चाह रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, ये जो 162 अरब का पैकेज है, ये KIDCL के थ्रू, कराची इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट कंपनी लिमिटेड, इसके थ्रू ये पैसा आएगा और इन्हीं के थ्रू जो है वो मेगा प्रोजेक्ट्स पर पैसा लगेगा, नंबर 1। नंबर 2, इसमें जो ज्यादातर प्रोजेक्ट्स हैं वो वफाक की जुरिस्डिक्शन में काम किया जा रहा है। मैं मिसाल दूं कि कुछ प्रोजेक्ट मैरी टाइम अफेयर्स के हैं, कुछ प्रोजेक्ट जो है वो लियारी एक्सप्रेसवे या जो नॉर्दर्न बाईपास है जो वफाक की जुरिस्डिक्शन में आता है, और इसका ऑडिट भी किया जाता है KIDCL के थ्रू। ये पिछली गवर्नमेंट में ये कंपनी बनी थी, मोहम्मद जुबैर साहब जब गवर्नर थे। और रही बात सिंध गवर्नमेंट की, तो सिंध गवर्नमेंट ने जो इधर यहाँ 30 साल इनकी हुकूमत रही, और आज ये हकीकत है कि 18वीं तरमीम की वजह से हम काम नहीं कर पा रहे, इदारे सारे मफलूज हैं। बताएं ना, पिछले 30 साल में वाटर बोर्ड, सेवरेज बोर्ड, ये सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट, KDA, SBCA, इस शहर का बेड़ा गर्क कर दिया इन्होंने। और आज जो है वो ये जब इमरान खान पहले आए थे तो इनको बारहा कहा कि हम असिस्ट भी करेंगे, हम आपकी हेल्प भी करेंगे। आप तो असिस्ट करें ना आलमगीर खान साहब, असिस्ट करें, उनको दे पैसे, उनसे काम करवाएं। क्यों आप सारे मामलात, वो जिस तरह कह रहे क्रेडिट अपने हाथ में लेना चाहते हैं, बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम ही होगा, नाम बदल देंगे, क्रेडिट ना लेना, उनको कराएं उनसे। लेकिन जहां मसला कहां से शुरू होता है, ये सारा जो अभी टकराव है ये किस बुनियाद पे? क्योंकि नैब में इनके नाम आ गए हैं, वजीर आला साहब खुद नैबजदा हैं। ये जो सारा मसला चल रहा है, ये 35 अरब का जो अकाउंट केस है, इसमें वजीर आला ने ओमनी को सारे ये ट्रैक्टर स्कीम दी है कोई 7 अरब की, ये 600 अरब का जो है इन्होंने फेक अकाउंट में पैसे डलवाए, लो बिड ओमनी ग्रुप को लोन दिया है इन्होंने। फाइनेंस मिनिस्टर कौन थे उस वक्त? तो ये हकीकत है। मैं जाती तौर पे अपनी राय दूं कि एक ट्रस्ट डेफिसिट है। ये पैसा जब आता है इनके पास लगता क्या है? ये बात करते हैं वफाक NFC नहीं दे रहा हमें, तो नीचे इन्होंने प्रोविंशियल फाइनेंस कमीशन पिछले 12 साल में नहीं दिया, पैसा नीचे डिवॉल्व भी नहीं होता। हमारा ये बिलीव है कि पावर्स डिवॉल्व हो, इख्तियारात नीचे डिस्ट्रिक्ट और यूनियन काउंसिल की सतह पे जाए। इन्होंने पिछले 12 साल में पैसा नीचे ही नहीं दिया है। ये जो मेयर कराची या जितने जो बल्दियाती सेटअप है या डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन है, ये रो रहे हैं इसी चीज पे, पैसा खाया जा रहा है। मैं तो इनको ट्रस्ट नहीं करता, क्योंकि हमें डर है कि ये नैबजदा लोग हैं, ये आइंदा भी करप्शन की लत लगी हुई है इनको। हम पैसा बर्बाद नहीं देख सकते। कराची ने PTI को वोट दिया था, वो वोट हलाल होगा। चलिए ठीक। करीम ख्वाजा साहब, अभी जो हमने गुफ्तगू की थी, अभी जो एक अहम गिरफ्तारी इस वक्त सामने आई है, उस पर ज़रा आप भी बता दें। आरिफ खान साहब, उनकी गिरफ्तारी जो है वो कितनी एक सख्त गिरफ्तारी है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें? परेशान को न कह सकते हैं? देखिए, मुझे इस शख्स के बारे में पता नहीं, मैं पीपल्स पार्टी का वर्कर हूँ, और ये न्यूज़ जो अखबारों में और मीडिया पर आ रही है, ये तो जो वकील हैं वही बता सकते हैं। मैं पॉलिटिकल मसले पर आपको जवाब दे सकता हूँ। अच्छा चलिए, वो बल्दिया टाउन वाले मामले पे बता दें। सानिया जो बल्दिया टाउन है और इस पे जो एक अहम गिरफ्तारी, मेरी बात सुने, मेरी बात सुने, जम्स नहीं करे इधर से उधर। मैंने सबको सुना है। पहली बात तो ये जो बैठे हैं आपके लॉयर साहब, उनके कहने से या आपके कहने से या मेरे कहने से फैसले नहीं होते हैं, फैसले अदालतों में होते हैं। न्यूज़ अगर चलती है कि फलाने ने चोरी की है तो उसी देर एंड देन फैसले नहीं होते। एक सिस्टम है हमारे पास, अंग्रेज़ दौर से ब्रिटिश सिस्टम है, अदालतें हैं, लेयर्स हैं, तो वो है, उसको हर जो भी पाकिस्तान में बसने वाला शहरी है वो अकॉर्डिंगली चलेगा। जहाँ तक ये हमारे भाई ने जो MNA साहब हैं, बड़े अच्छे आदमी हैं, मगर ये थोड़ा एक दूसरे से सीखते हैं। 1906 में मुस्लिम लीग बनी। मुस्लिम लीग और कांग्रेस में डिफरेंस ये था कि कांग्रेस सेंट्रलाइजेशन ऑफ पावर चाहती थी, मुस्लिम लीग ऑटोनॉमी की बात करती थी।
یہ بات 1935 کے ایکٹ میں بھی ہے جس پر پاکستان بنا تو یہ ایکٹ لگا, 1940 کی قرارداد میں بھی ہے. پاکستان بننے کے بعد اسی مسئلے پر جھگڑا تھا کہ اٹانومی پروونسز کو ملے. تو یہ تو جو ہمارے فاؤنڈنگ فادرز جس بات پر کہہ رہے تھے, اور دیکھیں پروونسز کی بنیاد پر پاکستان بنا ہے, پاکستان اٹ سیلف نہیں بنا ہے. تو اس میں تو کوئی سمجھوتا نہیں ہوگا. 73 کانسٹیٹیوشن ہے, کسی کے کہنے یا نہ کہنے سے کوئی چیز نہیں ہوگی. ایک فریم ورک ہے پروونسز کا, پنجاب کا بھی وہی رائٹ ہے, سندھ کا بھی وہی رائٹ ہے, دوسرے صوبوں کا. فیصلہ کرنا عوام کا کام ہے, ہر 5 سال کے بعد الیکشنز ہوتے ہیں. میڈیا کا کام نہیں ہے. میڈیا تنقید کر سکتا ہے, لائر تنقید کر سکتا ہے, میں کر سکتا ہوں, آپ کر سکتے ہیں, یا یہ MNA صاحب کر سکتے ہیں. فیصلہ عوام کو کرنا ہے. وی آر ناٹ باؤنڈ ٹو گیو ٹو آنسر ٹو اینی بڈی. عوام فیصلہ کرے گا ہر 5 سال کے بعد. ہم سمجھتے ہیں پاکستان کا اصل مسئلہ ڈیولوشن کا ہے اور اسی بنیاد پر پاکستان چل سکتا ہے. تو عمران خان کی جو سوچ ہے کہ 18 امینڈمنٹ ختم ہو جائے, یا جو ہے وہ پرویز مشرف کی سوچ کے اوپر فیڈریشن اور نیچے ضلع ہو, تو یہ چیز نہیں ہوگی اور اس کو بالکل ریزسٹ کیا جائے گا. چلے آپ نے یہ بھی بات کی نا, آپ نے کہا کہ 18ویں ترمیم کو ڈسٹرب کریں, تو فروغ نسیم صاحب کہتے ہیں کہ 18ویں ترمیم کو ڈسٹرب کیے بغیر اپنی اسپیشل پاورز استعمال کرتے ہوئے عمران خان صاحب یہ بجٹ, یہ پیسہ جو ہے کراچی کے مفاد میں استعمال کر سکتے ہیں. جی راجہ عامر عباس صاحب. دیکھیے میرین, بات یہ ہے کہ 18th امینڈمنٹ ایک اسمبلی سے پاس ہو کے ایک پروسیس سے ہو کے 2/3 میجورٹی سے آئی. 18th امینڈمنٹ میں اب بار بار اس کو ذکر آتا ہے, چاہے پیپلز پارٹی کرتی ہے کہ جی 18th امینڈمنٹ کو کوئی ختم کیا جا رہا ہے, یا ایون گورنمنٹ کہتی ہے کہ جی 18th امینڈمنٹ کو نہیں ہونا چاہیے یا ہونا چاہیے. بات یہ ہے کہ اگر ہم گراؤنڈ ریئلٹیز دیکھیں تو جو موجودہ اسمبلی ہیں, جو موجودہ سینٹ ہے, اس میں کوئی جماعت ایسی نہیں, وہ تو سمپل میجورٹی کے قانون سازی کرنے کے اہل نہیں ہے, نمبر گیم نہیں ہے یہاں پہ. تو یہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے کہ جی 18th امینڈمنٹ کو کوئی ختم کر دے گا؟ 2/3 میجورٹی کہاں سے آئے گی؟ بات یہ ہے کہ جو اس ملک کے اصل ایشوز ہیں, اصل ایشوز یہی ہیں کہ اس ملک کی اکانومی میں کرائسس ہیں, اصل ایشوز ہیں مہنگائی ہے, اصل ایشو ہے کرپشن ہے. جب ان ایشوز کی طرف سے لوگوں کو ہٹانا ہوتا ہے تو پھر کبھی 18th امینڈمنٹ کی بات کر دی جاتی ہے, کبھی اس قسم کی بات کی جاتی ہے کہ جناب ایک فیڈریشن کے جون سی ہے وہ شاید صوبے کے ساتھ زیادتی کر رہی ہے, جبکہ یہ نان ایشوز ہیں, یہ کسی طریقے سے بھی نہ ٹیبل ہو سکتے ہیں نہ یہ آگے بڑھ سکتے ہیں. آپ اگر کوئی پروجیکٹس لا رہے ہیں تو کراچی کو بہتر کرنے کے لیے پروجیکٹس آ رہے ہیں تو اس کو ویلکم کرنا چاہیے, اور قانونی طور پہ اس میں کوئی ایسا حرج نہیں کہ اگر فیڈریشن اپنے محکموں سے, جیسے انہوں نے بتایا کہ میری ٹائم ہے, دوسرے ہیں, ان کے ذریعے اگر وہاں پہ پروجیکٹس کرتے ہیں, کراچی کی بہتری ہوتی ہے, تو یہ ایک خوشائند بات ہے اور کراچی کی عوام اس سے ذاتی طور پہ مستفید ہوگی اور یہ ان کے لیے بہتری ہے. باقی ہر ایشو پہ اگر سیاست ہی کرنی ہے تو پھر سیاست کے لیے اور بتیرے ایشو ہیں. باقی یہ بات کہ جی وہ نام چینج کر دو, یہ بھی حکومت عجیب سے کام کرتی ہے کہ جی اس کا بے نظیر انکم سپورٹ کا نام چینج کرنا ہے. راجہ عامر عباس صاحب کام کرے اور کریڈٹ نہ لے, ایسے کیسے ہو سکتا ہے؟ کون چھوڑتا ہے یہ چیز؟ عالمگیر صاحب ذرا ایک اور عام ایشو کی طرف آتے ہیں, کیونکہ جو 2012 میں بہت ہی خوفناک یہ جو واقعہ پیش آیا تھا بلدیہ ٹاؤن کی جو فیکٹری ہے اس کی میں بات کر رہی ہوں, اور اس میں اب جو ایک اہم پیش رفت بھی ہوئی ہے, اینی شاہد جو ہے اس نے اپنا بیان بھی اب قلم بند کرا دیا, یہ معاملہ بھی طے پایا. قرار واقعی سزا کہ آئندہ اس طرح کا واقعہ جو ہے وہ پیش نہ آئے. کیا کراچی کی صورتحال اور وہ جو بہتر ہوئی ہیں چیزیں اب جو ہم دیکھ رہے ہیں, بہت ضروری ہو گیا اس کے لیے کہ اب یہ معاملہ جو اپنے انجام کو پہنچتا دکھائی دے رہا آپ کو؟ دیکھیں, امید تو ہے کیونکہ کراچی میں حالات جو بہتر ہوئے اس میں یقیناً ایک تو کریڈٹ رینجرز کو جاتا ہے, اور دوسرا کہ کورٹ میں جس طریقے سے ٹرائل چلا ان لوگوں کا کہ ATC میں جو کیسز گئے اس طرف بھی سارا کریڈٹ جاتا ہے کہ فوری ضمانتیں نہیں ملی. یہاں بدقسمتی سے اس شہر کے حالات ایسے تھے کہ ججز کو سیکیورٹی دینی پڑ جاتی تھی, ملیر کینٹ میں اسپیشل ATC کورٹس لگانی پڑ جاتی تھی جب حالات ادھر کا لا اینڈ آرڈر بہت خراب تھا. تو اب وہ حالات امپروو ہوئے ہیں اور جوڈیشری اپنا کام کر رہی ہے, اور تو پر امید ہے ہم اس ایشو کو لے کے, اور اس پہ کافی سیاست بھی کی گئی بلدیہ ٹاؤن کیس پہ مختلف سیاسی جماعتوں نے, لیکن ہم جوڈیشری کو ٹرسٹ کرتے ہیں
ہمیں امید ہے کہ وہاں سے انصاف ملے گا. اور رہی بات کراچی کی, تو کراچی اب حالات لا اینڈ آرڈر کافی بہتر ہے, لیکن پھر بھی جو گزشتہ چند دنوں میں حالات کریٹ ہوئے, جیسے تقی عثمانی صاحب کا واقعہ ہوا, اس سے پہلے علی رضا عابدی میرے دوست کا واقعہ ہوا, تو ایسے بے شمار واقعات, لیکن کمپیریٹیولی حالات بہتر ہیں. اور اس میں بھی مزید پروگریس کی, مزید جو ہے وہ نظر ثانی کی ضرورت ہے کہ انٹیلیجنس فیلئر کی وجہ سے یہ ٹارگٹ کلنگ کے واقعات ہوتے ہیں. اور سب سے اہم چیز یہ کراچی میں کہ یہاں 35,000 CCTV کیمراز لگنے تھے. یہ کوئی 6 ارب روپے کا منصوبہ تھا, کمپنی کے ساتھ مل کے کرنا تھا, لیکن بدقسمتی سے اس وقت کچھ سندھ کے سیاسی رہنماؤں نے پیسہ بنانے کے لیے اس ٹینڈر میں اپنی انفلوئنس کیا, اور اے ڈی خواجہ کے دور میں یہ ہونا تھا, لیکن وہ چیز روک گئی. یہ ایک بہت بڑا ظلم ہوا ہے اس شہر کے ساتھ. آج جو ہے آپ کرمنل کو, ٹیررسٹ کو, کرائم کو آئیڈینٹیفائی نہیں کر پاتے, آپ کے پاس کیمراز ہی نہیں ہے, سرویلنس ہی نہیں ہے. یہ بہت ضروری ہے اس شہر کے لیے آج بھی. چلیے ٹھیک, کمپیریٹیولی بہت بہتر ہوئے ہیں کراچی کے حالات, اور اس بے رحم سیاست کا جو ہے اب غلاظت کا بلکہ ہم کہیں گے کہ خاتمہ ہوتا بھی دکھائی دے رہا ہے, اور آنے والا وقت یقیناً ایک بہتر وقت ہوگا. ہم بریک پہ جائیں گے, اور بریک کے بعد جب ہم واپس آئیں گے تو ہم بہت ہی اہم 2 موضوعات ان پہ بات کریں گے. پانی کی بڑھتی ہوئی قلت اور ساتھ ہی ساتھ غذائی قلت کی ہم بات کریں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. پانی کی کمی یعنی پانی کا بحران, اس کے حوالے سے ہم سنتے رہے. سابق چیف جسٹس جو ہیں انہوں نے ایک کیمپین بھی کی اس حوالے سے. ہر جگہ سے آواز آتی تو رہتی ہے, لیکن آج کچھ حقائق ہم آپ کے سامنے لے کر آئیں گے. کس قدر سنگین صورتحال ہے یہ بھی آپ کو بتائیں گے. پانی کا استعمال جو ہے بہت سوچ سمجھ کے کیجیے. اس وقت پاکستان کے جتنے بھی شہر ہیں, بڑے شہروں کی اگر سے بات کر لے تو تناسب جو پانی اویلیبل ہے وہ بہت کم ہے اس سے جتنے کی ضرورت ہے. اب چند دہائی قبل تک پاکستان میں جب 30 فٹ گہرائی تک بورنگ کی جاتی تھی تو پانی جو ہے وہ حاصل ہو جاتا تھا, مل جاتا تھا, لیکن اب 800 فٹ تک پانی کی کھدائی کرنی پڑتی ہے. یہاں سے آپ اندازہ لگائیے تب بھی پانی جو ہے نہیں نکلتا ہے. ہمارے ساتھ اس وقت ارشد عباسی, واٹر اینڈ انرجی ایکسپرٹ, انہوں نے بھی ہمیں جوائن کیا ہے. ارشد عباسی صاحب, آپ سے پہلے آغاز کرتی ہوں. تو جیسا میں نے کہا کہ پانی کتنے نیچے تک ہمیں بورنگ کرنی پڑے تو پھر پانی جو ہے وہ دستیاب ہوتا ہے. پاکستان میں یہ جو قلت کا پانی کا معاملہ ہے, یہ ہائی لائٹ کوئی نیا نہیں ہوا. 1990 میں بتا دیا گیا تھا کہ بحران کا شکار ہوگا. اس کے بعد ہم دیکھتے گئے, مسلسل بتایا جاتا رہا, یہاں تک کہ اب سنگینی کا یہ عالم ہے کہ 2015 تک کہا جا رہا ہے کہ پاکستان میں پانی ہی نہیں ہوگا. ذرا اس بارے میں بتائیں. 50% جو ہمارے 2 بڑے ڈیم ہیں ان کی جو کیپیسٹی اور سٹوریج ہے وہ اب کم ہو چکی ہے. اس کے بعد اب ہم وی آر بی اسٹینڈنگ. دیکھیے, پہلی تو بات یہ ہے کہ آپ نے جو انٹرو میں بات کی کہ پاکستان میں پانی کا بڑا بحران ہے, اور یہ آپ بات کر رہی ہیں آلموسٹ مارچ کے اینڈ میں یا اپریل کے شروع میں, اس وقت کی جب موسم سرما کی بارشیں آزاد کشمیر سے لے کے بلوچستان تک اتنی ایکسٹینسولی ہوئی ہیں کہ میرے خیال میں 20-25 سال کا ریکارڈ ٹوٹا. اور یہ جو بارشیں تھیں اس کی انٹینسٹی کم تھی, یعنی یہ شدت والی نہیں تھی. اتنا موقع ملا ہے کہ پانی ریچارج جو سنو فال بڑی ہے, جو سنو فال بلوچستان میں یا آزاد کشمیر میں یا اس میں KPK میں ہوئی ہے, یہ ایک ایکچولی ٹائم دیتی ہے کہ پانی ریچارج ہو اور گراؤنڈ واٹر کا لیول بڑھے. ایشو اصل میں سب سے بڑا ہے وہ مینجمنٹ کا ہے. وہ پہلے بھی تھا اور اب بھی ہے. میں اسلام آباد میں رہتا ہوں, میں یہاں کی مثال دیتا ہوں کہ یہاں کے پانی کے 3 بڑے سورسز ہیں, سملی ڈیم ہے, خانپور ہے اور ٹیوب ویلز ہیں. آپ یقین کیجئے کہ یہاں پہ خود ان کی انٹرنل رپورٹس, اور میں نے بھی شاید کبھی کام کیا ہے, کہ 60 to 70% لیکیج ہے. ایک بات. پھر دوسری, جیسے آپ نے ایک اچھی بات آپ نے کی کہ لاہور میں یہ پہلے 30 فٹ تھا اور اب 800 فٹ پہ چلا گیا. بات یہ ہے کہ پانی کا ہم ضیاع کتنا کرتے ہیں, کیونکہ پورے پاکستان میں ڈومیسٹک کے لیے کوئی بھی واٹر میٹر نہیں, بلکہ پورے پاکستان میں واٹر میٹرنگ کا کوئی کنسپٹ نہیں ہے. حالانکہ یہ وہی پاکستان ہے کہ بیفور پارٹیشن یہاں پہ ایبٹ آباد, مری, راولپنڈی, یعنی یہ جتنے گریزن کے ایریے تھے یہاں پہ واٹر میٹر ہوتے تھے. اب آپ بتائیے کہ اس دور میں جہاں پہ ہر کے ہاتھ میں اسمارٹ موبائل ہے,
ہم ایک ایسے ہم بات کر رہے ہیں پانی کو کنزیوم کر رہے ہیں لیکن پانی کے لیے کوئی واٹر میٹرنگ نہیں ہے. جب تک ہم واٹر میٹرنگ نہیں کریں گے اس وقت یہ جو پریشر ہے گراؤنڈ واٹر کے اوپر, بالکل ٹھیک آپ نے کہا ہے کہ بہت زیادہ ہے. اس وقت ہمارا 50 MF جو ہے وہ گراؤنڈ واٹر ریچارج وہ ہماری کنٹریبیوٹ کرتا ہے ایگریکلچر پہ بھی اور ایون ڈومیسٹک یوز کے لیے بھی. اس کی ریچارجنگ کے لیے دیکھیں نا ہمارے پاس تو نہ کوئی پالیسی ہے. ابھی چیف جسٹس نے کام کیا لیکن انفارچونیٹلی پالیسی اس طرح کی نہیں بن سکی جیسے بیفور پارٹیشن تھی. میں آپ کو ایک بتاتا چلوں کہ 1932 میں ایک پالیسی بنی تھی کہ جہاں آپ کا پانی کا کنواں ہے اس کے تقریباً 200 گز تک کوئی بندہ کپڑے بھی نہیں دھوئے گا. ایک بات یہ تھی. پھر ہر گاؤں میں اور ہر ایریا میں جو لیدر کی فیکٹریز ہیں اور جو کارخانے ہیں اور ان کا جو جتنا بھی فضلہ ہے وہ جس طرح سے ڈسپوز آف کیا جاتا ہے پانی میں, اس کی وجہ سے پینے والی جو صاف پانی وہ جو کارخانے ہیں وہ میں کیا کہوں گا وہ کارخانے تو خیر ماشاءاللہ پاکستان میں بڑی تیزی سے بند ہو رہے ہیں. اصل ایشو ہے کہ آپ کی آبادی بھی بڑی ہے. اس آبادی کے لحاظ سے آپ کے پاکستان کے جو واٹر مینیجرز ہیں, دیکھیں میں نہیں کہہ رہا کہ جب پاکستان کشن گنگا کا اور بگلیار ڈیم کا کیس لے کے گیا انٹرنیشنل کورٹ آف آربیٹریشن میں تو یہ بات طے شدہ ہے کہ جو ہمارے واٹر مینیجر ہیں یا یہ اس سیکٹر میں جو کام کرتے ہیں, معذرت کے ساتھ شاید اس طرح کے کسی افریقن کنٹریز میں بھی نہ ہو. اصل ہمارا جو ایشو ہے وہ انسٹیٹیوشنل کلیپس ہے. CDA ہے یا LDA یا کراچی ہے. اب دیکھیں نا کراچی میں اگر بات کرتے ہیں, آپ پورے پاکستان کی بات کر رہی ہیں, پانی ویسے تو ٹینکرز کے ذریعے اویلیبل ہے لیکن تھرو پائپ سے اویلیبل نہیں ہے. یہ جو انسٹیٹیوشنل کلیپس ہے سب سے بڑا ایشو ہمارا وہ ہے. ہمارے ہمیں آج بھی کہتا ہوں میں آئی ایم بلیو کہ میں پاکستان میں شاید پانی کی اتنی کمی یا قلت نہیں ہے. اور یہ جو بات کہتا ہے کوئی کہ جی دیکھیں نا یہ بہت بڑی پرزور تردید بھی آئی ہے کہ 2025 میں کیا پاکستان میں بارشیں بند ہو جائے گی, یہ بالکل غلط بات کہی تھی. اس کو اوور ایگزیجریٹ کے زیادہ بلو اپ کیا گیا. لیکن ارشد عباسی صاحب اگر تو ہم اگر مانتے ہیں بارشیں بہت ہوئی سب کچھ ہوئی لیکن اب چیز یوٹیلائز ہی نہیں ہوگی, اسٹوریج کیپیسٹی ہی نہیں ہوگی تو پھر کیا کام کیسے آگے بڑھے گا؟ عالمگیر خان صاحب, ترجیحات جو ہیں شاید ہماری سیاسی جو قیادتیں رہی ہیں گزشتہ ان کی شاید یہ ترجیحات میں نہیں شامل تھا. آئی اوپنرز کوئی بھی بات کوئی رپورٹ آ جائے کسی چیز نے آنکھ نہیں کھولی. 2018 میں جا کے اب ہمیں خیال آیا کہ ہمیں کوئی واٹر پالیسی بھی بنانی ہے, تو اب یہ جو واٹر پالیسی بنا دی گئی اور یہ جو 2 ڈیم اگر بنانے تو اس میں بھی جا کر سیاست آ گئی. یہ ٹھیکہ کس کو دیا جا رہا ہے؟ عبدالرزاق داؤد صاحب کی بات ہو جاتی ہے, کبھی کچھ اور کہہ دیا جاتا ہے. ہم سیاست سے نکلیں گے تو کچھ کریں گے نا. دیکھیے پہلی تو بات یہ کہ دیکھیں یہ بات بالکل آپ نے درست کی. عالمگیر خان صاحب جی آپ نے بات بالکل درست کی کہ ماضی میں ان معاملات کو ترجیح نہیں دی گئی, چاہے وہ کلائمیٹ ہو, چاہے وہ آپ کے جو بھی معدنیات ہیں یا جو آپ کے یہ پانی کے ذخائر ہیں, یہ ترجیحات میں شامل نہیں. ترجیحات میں موٹر ویز تھی, سڑکیں تھی اور اس کی ریبن کٹنگ سیریمنی تھی وغیرہ. تو خیر اب اور پھر ایک چیز ڈاکٹر صاحب نے مس کی کہ پاکستان اس وقت 7ویں نمبر پہ دنیا میں گلوبل وارمنگ میں, اور یہ موسم جو چینج ہو رہا ہے, شدت میں اضافہ آ رہا ہے, اس سے بھی بڑا فرق آ رہا ہے. ہمارے پانی کے ذخائر, بارشیں نہیں ہو رہی. تو اس وقت یہ بھی ایک ترجیح ہے اس گورنمنٹ کی. اور دوسرا, میں نے خود میری کوئی زیادہ اس پہ ریسرچ یا اسٹڈی نہیں ہے, لیکن میں جو ہمارے منسٹر ہیں پانی کے یہ فیصل واؤڈا صاحب, ان کو میں سن رہا تھا کہ ابھی تک میٹرز ہی نہیں تھے موجود جو کہ یہ کیلکولیٹ کر سکے کہ صوبوں میں کتنا پانی جا رہا ہے. اب جا کے اس پر کام کیا جا رہا ہے, اب جا کے وہ میٹرز وہاں انسٹال کیے جا رہے ہیں. ایک چیز یہ. دوسری چیز کراچی کا انہوں نے ذکر کیا, یہ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ پائپس میں پانی اویلیبل نہیں, لیکن ٹینکرز کے تھرو پانی بیچا ضرور جا رہا ہے. یا جو واٹر اینڈ سیوریج بورڈ ہے ان کا ریونیو جنریٹ ضرور ہو رہا ہے, لیکن گھر گھر پائپ لائن کے ذریعے پانی نہیں پہنچ رہا. یہ اتنی کلیئر چیز ہے, ایک عام آدمی کو آسانی سے سمجھ آنے جا. کراچی کی اس وقت نیڈ کیا ہے کہ 1100 ملین گیلن پر ڈے کی نیڈ ہے, اور سپلائی کتنا ہو رہا ہے جو پائپ لائنز میں وہ 550 ملین گیلن ہارڈلی ہے. اتنا مور دین 50% جو ہے پانی کراچی محروم ہے پانی سے. اور سملرلی اس سے پہلے کبھی ڈیم نہیں بنائے گئے اس ملک میں, جہاں ہم دیکھتے ہیں تاریخ میں کہ چائنا نے 5000 ڈیم بنائے,
इंडिया ने इवन जो है वो कोई सैकड़ों की तादाद में डैम्स बनाए, हम एक नहीं बना सके अयूब खान के बाद। पाकिस्तान में एक माह की कैपेसिटी है स्टोरेज की, भारत के पास 220 दिन की है, मिस्र के पास 1000 दिन की है, अमेरिका के पास 900 दिन की है। ये तो आयरनी है। करीम ख्वाजा साहब, 2005 में पाकिस्तान को उन फहरिस्त में शामिल कर दिया गया था जिनमें पानी की किल्लत का जो शिकार होने वाले थे या शिकार हो गए थे। उसके बावजूद 2008 में आपकी हुकूमत आती है, हमने उस वक्त भी नहीं देखा कि इस पर कोई काम किया गया। क्यों नहीं किया गया? ये तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज नहीं है? तरजीहात में शायद सबसे आगे। कल खुदा ना खास्ता जब पानी नहीं होगा तो फिर ही हमें क्या अंदाजा होगा कि ये बहुत जरूरी था? पहली बात तो ये है कि पानी के बारे में ऑल्टरनेटिव थिंकिंग होनी चाहिए, जो कि पाकिस्तान में जो वापडा है उसमें एक लॉबी है जिसकी सोच एक ही तरह की है, जिसकी वजह से पाकिस्तान की वाटर इश्यूज़ में तबाही हुई है। मैंने किताबें भी लिखी हैं और सेनेट पर वाटर पर बहुत ज़्यादा काम किया है। सबसे पहले ये कि जो सबसे पहले जो क्रिमिनलिटी इस चीफ जस्टिस जो साकिब निसार ने की है, कम से कम सूबा सिंध इसको कभी माफ़ नहीं करेगा और इसको हिस्ट्री में जवाब भी देना पड़ेगा। हम इसको मजम्मत करते हैं कि जो उसने पॉलिसीज़ बनाई जिसमें सिंध का उसने ख्याल नहीं किया, सूबे सिंध सारे का, और उसको हिस्ट्री में जवाब देना पड़ेगा। जहाँ तक ताल्लुक़ है, पीपल्स पार्टी 2008 में आई थी तो ये बादशाह डैम का जो प्रोजेक्ट पीपल्स पार्टी ने शुरू किया था और उसके बाद जो है ज़मीन भी हमने दी थी और उसके बाद पैसे भी हमने रखे थे, मुस्लिम लीग नून ने भी रखी। तो अगर हम दोनों हुकूमतों को अगर मिला दें तो साकिब निसार ने तो कुछ नहीं किया। उसने ये ज़रूर किया कि उसने जो है सूबे सिंध को एक गलत रवैये में नहीं, उसने सुना नहीं, अपने जो है जो बातें पेश की गई वाटर इशू पर, जो कि सुप्रीम कोर्ट का कोई जुरिस्डिक्शन नहीं है, उसने गलत काम किया। जहाँ तक कि ये जो वाटर एक्सपर्ट बैठे हैं, बिल्कुल इसकी बात से मैं अग्री करता हूँ, ये गलत फिगर्स हैं। पाकिस्तान के पास पानी है, 50 साल तक पानी है और वो मैनेज किया जाए, वाटर लाइनिंग की जाए, दूसरी चीज़ें ऑल्टरनेट्स है जिस पर आप फुल डे प्रोग्राम करें, मैं आपको बिल्कुल उसको मुतमिन कर सकता हूँ। ये जो वापडा की एक लॉबी है जो कि इस तरह की बातें करके और वो अपने मकासद हासिल कर सकती है। सारे दुनिया में डैम्स ख़त्म हो रहे हैं, नेचुरल शुरू हो रहा है, अमेरिका ख़त्म कर रहा है डैम्स, और ये कह रहे हैं कि डैम्स बनाओ, डैम्स बनाओ। वेलकम बैक। पाकिस्तान जो कि एक ज़राई मुल्क है और यहाँ के माशाल्लाह सियासतदान और सियासतदानों के बच्चों का जो अंदाज़े शहाना है, उसका अंदाज़ा आप उनके कुत्तों के खानों के बिल से लगा सकते हैं और उनके कुत्तों के खानों की ग़िज़ाइयत की क्या बात है। लेकिन यहाँ पर हम देखते हैं कि जो एक आम आदमी का बच्चा है, उसकी ग़िज़ा और उसकी ग़िज़ाइयत, बड़ा फ़र्क है ग़ज़ा और ग़िज़ाइयत में। कहने को तो पेट भर के शायद कोई खा ही लेता होगा, लेकिन वो जो पेट भर के खाता है तो उसकी ग़िज़ाइयत क्या होती है, इस सब पर हम बात करेंगे। और ज़रा बात करेंगे कि क्या वजह है कि इमरान खान साहब जो कहते थे बच्चों की ग़िज़ा, बच्चों की नशोनुमा, सेहत की जो बात करते थे, आज वो चीज़ हमें कहीं नज़र नहीं आती। आलमगीर साहब, ये जो नारे लगाए जाते थे पीटीआई के जलसों में, हम ये भी सुनते थे बच्चों के हवाले से, उनकी खुराक, उनकी ग़िज़ा, उनकी नशोनुमा, कहाँ गए वो सब वादे? देखें, एक चीज़ तो जो फलाही रियासत का कॉन्सेप्ट है वो है ये कि वेलफेयर जो रियासत है उसने उस कमज़ोर तबके की फलाह के लिए काम करना है, यानी और जो आइन का हिस्सा है, हमारे जो आइन का हिस्सा है कि तालीम, सेहत, रोजगार ये स्टेट ने देना है पब्लिक को। तो इसके लिए आज प्रायोरिटी तो है। आज जो पनाहगाह आपको नजर आ रही है, जो इमरान खान साहब ने पूरे मुल्क में एक तहरीक की शक्ल इख्तियार कर गई है, बेशक छोटे पैमाने पे, लेकिन तरजीह दी गई है। आज जो है 10,000 ऑर्फन्स को जो है वो शेल्टर देने की बात की गई है, वो भी वजीर आजम साहब ने ऐलान किया। आज थर में 2 मोबाइल हॉस्पिटल और 2 एम्बुलेंसेस और 1 बिलियन का आरओ प्लांट का प्रोजेक्ट है वो लगाया जा रहा है। तो ये तरजीहात तो हैं, आपकी बात बिल्कुल दुरुस्त है, लेकिन ये भी साथ साथ मद्देनजर रखें कि 7 महीने में आप क्या एक्सपेक्ट करते हैं। जो इस वक्त 30,000 अरब रुपए के कर्जे हैं, ये हुकूमत
کے پاس جب اس حکومت نے ٹیک اوور کیا تو 2 ہفتے کے ریزرو رہ گئے تھے. یہ حالات ہم نے انہیریٹ کیے. لیکن یہ جو بات میں ابھی کر رہا ہوں یہ میں 2 سال بعد نہیں کر سکتا, لیکن آج مجھے یہ حق ہے کہ پچھلی حکومت نے جو ہمیں سونپا تو آج اس کو سنبھالنے کے لیے جو میرے حالات ہیں جو ہیں وہ ملنا شروع ہو جائے. ہم انیشیٹوز کی بات کرتے ہیں, ہم بات کرتے ہیں کہ آغاز کہاں سے کیا گیا, وہ آپ بتائیں نا. ہاں, آپ لوگ جو تھر کے حالات کے اوپر کامنٹ کیا کرتے تھے تو پھر اس حوالے سے کیا کیا؟ بچوں کی اموات کی شرح تو ہمیں گھٹتی نہیں بڑھتی دکھائی دی ابھی بھی. میں نے عرض کیا نا کہ تھر کے لیے وہاں پانی کا جو سب سے بڑا کرائسس ہے وہاں آر او پلانٹ لگایا جا رہا ہے. میں نے عرض کیا کہ وہاں موبائل ہاسپٹل فوری طور پہ ایمرجنسی بیسس پہ ہیلتھ منسٹر کو بھیجا گیا اور وہاں انسٹالیشن جو ہے اس کا آغاز کیا گیا. یہ ساری میں پھر سے بتاؤں کہ آج میں آپ کو ترجیحات ہی بتا سکتا ہوں. آج میں آپ کو شاید کوئی مطمئن کن ریزلٹس نہیں دے پاؤں گا کیونکہ یہ انیشیٹوز کا ہی ذکر اور تذکرہ میں کر سکتا ہوں جو میں نے کیا آپ سے. اچھا چلیے ٹھیک. کریم خواجہ صاحب, بہت ہی ضروری ہے اس میں ایجوکیٹ کرنا عام شخص کو, خاص طور پہ ماؤں کو. اگر ہم غذا و غذائیت کی بات کرتے ہیں, کوئی ایسے خاص پروگرام جو پاکستان پیپلز پارٹی نے انٹروڈیوس کرائے جس کا آپ اون کر سکتے ہو, آپ کہہ سکتے ہو کہ ہاں ہم نے یہ کیے, اور اگر کیے تو پھر وہ نظر کیوں نہیں آتے؟ دیکھیں یہ جو پرابلم جو ہے جو خاتون پریگننٹ ہو جاتی ہے, جو ماں, اس کے لیے جو ہے غذائیت جو ہے ہیلتھ ڈپارٹمنٹ دیتا ہے, اور جو بچہ پیدا ہوتا ہے اس کے لیے بھی بچے کی اتنی عمر تک اس کو جو ہے دودھ اور دیگر چیزیں دی جاتی ہے. مگر جو اصل جو مسئلہ ہے, 2 باتیں ہیں, میں جلدی بتاؤں گا, آپ کے پاس ٹائم کم ہے. ایک یہ ہے کہ لیجسلیشن کی ضرورت ہے, قانون سازی کی, کہ جو بچہ اسکول میں جاتا ہے اس کو کھانا دیا جائے. میں ایز اے پرائیویٹ ممبر بل میں نے انٹروڈیوس کیا تھا مگر وہ سیل نہیں کر سکا تھا. ابھی جو لوگ سن رہے ہیں تو وہ پرائیویٹ ممبر ڈے یا اپنی طرف سے بل لائیں کہ بھائی جو بچہ اسکول میں جاتا ہے سرکار اس کو جو ہے کھانا دے. ایک بات یہ. دوسری بات لینڈ ریفارمز. جب پاکستان بنا تو لینڈ ریفارمز نہرو نے کیے ہندوستان میں, یا نہیں ہوئے. بھٹو صاحب نے 2 لینڈ ریفارمز کیا, ایوب نے ایک کیا 71 میں, 61 میں, بھٹو نے 72 میں, اور 77 میں شہید بھٹو نے کیا. جو شریعت اپیلیٹ کورٹ نے 99 میں جہانگیر ترین اور شاہ محمد قریشی گئے عدالت میں اور انہوں نے لینڈ ریفارمز رکھا دیا. آج دنیا کی ضرورت ہے کہ چھوٹے لینڈ جو ڈسٹریبیوشن ہوگی تو وہ فوڈ سیکورٹی نیشن کی پوری ہوگی. تو خراب کرنے والے تو یہی ہے جو عدالت میں ابھی بھی وہ پٹیشن پڑی ہے. اگر آپ کے توسط سے چیف جسٹس سن رہے ہیں تو منٹو کیس ابھی بھی ہے, وہ منٹو کیس چیف جسٹس اٹھائے اور سیٹ اسائڈ کرے شریعت اپیل کو, جس کے تحت جو ہے لینڈ ریفارمز ختم کیا گیا. جب وہ لینڈ ڈسٹریبیوٹ پراپرلی ہوں گے, چھوٹے لینڈ ہوں گے, تو لوگوں پاکستان کی غذائیت پوری ہو جائے گی. تو ایک تو یہ بات ہے. دوسری بات ہے کہ تھرو لیجسلیشن جو بچے اسکول میں جاتے ہیں ان کو غذا کھانا ریاست کی ذمہ داری ہے. تو یہ دونوں اگر چیز ہو جائے تو مسئلے حل ہو سکتے ہیں. پر پیپلز پارٹی کوشش کر رہی ہے, اور ہم نے تھر میں بھی کیا ہے, دیگر علاقوں میں بھی کیا ہے. پر یہ اگر لیجسلیشن پراپرلی اگر ہو تو لوگوں کے مسئلے, بچوں کے مسئلے, ماؤں کے مسئلے حل ہو سکتے. کریم خواجہ صاحب, تو یہ کس نے کرانا ہے؟ 2 ٹینیور تو آپ لوگ کے رہے نا کنزیکٹیو سندھ میں, اور آپ ہی کی ناک کے نیچے تھر میں ہم اپنے ہی ٹیلی ویژن پر دکھاتے رہے کتنی رپورٹس, کتنی کم بات, غذائی قلت جس کی سب سے بڑی وجہ ماؤں کی بھی بچوں کی بھی. تو پھر آپ لوگ اپنی حکومت میں نہیں کچھ کرا سکے تو پھر کون اور کب کیسے کرے گا؟ بی بات سنیں, میری طرف سے, میری پارٹی کی طرف سے آپ کو تھر کی دعوت ہے. تھر کے ہر یو سی میں ڈاکٹرز ہیں, دوائیاں ہیں, اور جو ہے ڈسپینسریز ہیں, بی ایچ یوز ہیں, آر ایچ سیز ہیں. نمبر 1 بات, ہمارے 700 جو ہے آر او پلانٹس ہیں. اس کے بعد جو ہے اس تھر میں ایک زمانے میں انگریز دور, اس کے بعد یہاں ہوتا تھا کہ جہاں ڈرافٹ جب فیمائن ڈکلیئر ہوتا تھا لوگ چلے جاتے تھے. اب ہر شہر میں لوگ رہ رہے ہیں, ہم گندم دے رہے ہیں, ایک فیملی کو گندم دے رہے ہیں, گندم کی بوریاں دے رہے ہیں ہر فیملی کو. ہم جو بچے وہاں جو پیدا ہو رہے ہیں اس کو ہم جو ہے غذائیہ دے رہے ہیں. اس کے یہ آپ چلیں, آپ کو ہماری طرف سے آپ کی ساری ٹیم کو 92 کو انویٹیشن ہے کہ آپ چل کے یہ چیزیں دیکھیں. اب دیکھیں جو امواتیں ہو رہی ہیں, جو گلوبل کانٹیکسٹ میں یہ ہوتا ہے, میں خود میڈیکل ڈاکٹر ہوں, اس حوالے سے آپ کو سمجھا رہا ہوں کہ جو اموات جو تھر میں ہو رہی ہے وہی اموات کراچی میں ہو رہی ہے بچوں کی, وہی اموات چترال میں ہو رہی ہے, وہی لاہور میں ہو رہی ہے, وہ پنڈی میں ہو رہی ہے.
آپ ہاسپٹلس میں جائیں آپ کو نہیں ہونی چاہیے، خدا نخواستہ میں ڈیفینڈ نہیں کر رہا ہوں، بینگ اے ڈاکٹر ایک بھی نہیں ہونی چاہیے، پر یہ چیزیں بدقسمتی کہ 1000 میں اتنے بچے، اس کا ریزنز ہے ارلی میرجز ہے، بچے جو 13 سال کی عمر میں اگر شادی ہو جاتی ہے تو بچہ پیدا ہوتا ہے، 1 یا 2 3 ایک بچہ انتقال ہوتا ہے. وہاں ہمارے پاس ہمارے بھائی ہندو پاپولیشن کی اکثریت ہے تو ویجیٹیرینس ہے، اس کا بھی ایک ریزن ہے جس کی وجہ سے چیزیں ہو رہی ہیں. چلیے ٹھیک ہے، یہ وہ بات ہے جو آپ کرتے ہیں، لیکن وہ بھی فیکٹرز ہیں جو انٹرنیشنل مانیٹرز کی طرف سے بھی دیے جاتے ہیں، دکھائے بھی جاتے ہیں، بتائے بھی جاتے ہیں، اور فیکٹس اور فگرز سے ہم آنکھیں بند نہیں کر سکتے. البتہ گنجائش موجود ہے، کام کیا بھی جا رہا ہے اور کام نہیں بھی کیا جا رہا. ہمارا مقصد اس پروگرام کے تحت یہ تھا کہ ہم ان معاملات کو سامنے لے کر آئیں. پانی کی قلت ہو، غذا کی قلت ہو، یہ سب اہم ضروریات زندگی ہیں جن کا کہ عمران خان صاحب بار بار ذکر کیا کرتے تھے کہ سڑکوں سے، پلوں سے، ان سب سے زیادہ ضرورت انسان کی زندگی اور انسان کی زندگی کی کوالٹی کو بہتر کرانے والے عناصر کی ہے. تو اب ہم دیکھیں گے کہ اس حکومت میں کس طرح سے ان معاملات کو ایڈریس کیا جاتا ہے. یقیناً 7 یا 8 ماہ کے اندر ہم یہ تو نہیں کہتے کہ ڈیلیور کر دیا جائے، لیکن ڈیلیور ہوتا ہوا دکھائی دینا چاہیے. ہم دیکھیں گے کہ یہ سب ڈیلیور ہوتا ہوا دکھائی دیتا ہے کہ نہیں. مجھے مہرین سبطین کو اجازت دیجیے گا، آپ دونوں کا ہم بہت شکریہ ادا کریں گے. انشاءاللہ آپ سے پرسوں پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.